अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। अल्हम्दुलिल्लाह, हज की तैयारियां अपनी उरूज पर हैं। हज की ट्रेनिंग्स भी चल रही हैं, शॉपिंग भी चल रही है, हज की फ्लाइट्स भी जा रही हैं। आज मैं इस वीडियो के जरिए हज और उम्रे के सफर पर जाने से पहले आपको क्या क्या तैयारियां करनी हैं, किन किन चीजों की कब और कहां आपको जरूरत पड़ेगी, इंशाअल्लाह ताला आज इस वीडियो में आपको सब कुछ डिटेल से बताने की कोशिश करूंगा। हज एक मुकद्दस सफर है और इस मुकद्दस सफर का ताल्लुक पैसे से नहीं बल्कि अल्लाह ताला की अता से है। सफर का दूसरा नाम सबर है और आपको इस सफर में सबर और शुक्र से काम लेना होगा। अल्लाह ताला आप तमाम हाजियों के लिए आसानियां पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। हज और उम्रे पर जाने से पहले आपको तमाम जरूरत की चीजें अपने शहर से परचेज करनी होंगी। सबसे पहले मैं बात करूंगा एहराम की। एहराम कोशिश करें कि बहुत अच्छी क्वालिटी का परचेज करें। यहाँ पर हमारे पास 3 एहराम हैं। एक एहराम कॉटन का है और 2 एहराम टॉवल के हैं। हज पर सबसे मेन हमारा एहराम है। आपको सबसे अच्छी क्वालिटी का एहराम लेना होगा। एक आपके उम्रे पर इस्तेमाल होगा और दूसरा आप हज पर पहनकर जाएंगे और तीसरा एहराम आपके हैंड कैरी में मौजूद होगा। अगर खुदा ना ख्वास्ता आपका एहराम बहुत गंदा हो जाए, टॉयलेट में नापाक हो जाए या गुस्ल फर्ज हो जाए तो आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि आपके पास एक्स्ट्रा एहराम मौजूद होगा। एक और जरूरी बात, अक्सर लोगों को कमोड यूज करना नहीं आता। टॉयलेट में भी एहराम को संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपको क्या करना है, ऐसी हालत में अपनी दोनों एहराम की चादरें उतार कर टॉयलेट में हैंग कर दें और टॉयलेट से फ्री होकर दोबारा पहन लें ताकि एहराम नापाक ना हो पाए और आपका एहराम सेफ रहे। दूसरी सबसे जरूरी चीज आपकी बेल्ट है, जिसमें आपके जरूरी डॉक्यूमेंट्स मसलन पासपोर्ट, टिकट, वीजा, CNIC, मोबाइल और जो आपके पास करेंसी होगी, रियाल होंगे, वो आपको इस बेल्ट में रखने होंगे ताकि वो आपके पास सेव रहें। अपनी बेल्ट सफर के दौरान हमेशा पहन कर रखें। जब टॉयलेट जाएं वहां पर हैंग कर दें और जब सोएं तो अपने तकिए के नीचे रखकर इसे महफूज करें। तीसरी सबसे जरूरी, आपके पास हज उम्रे की किताब मौजूद हो जिसको आप अपने हैंडबैग में रखें। इसमें तमाम दुआएं मौजूद हैं। हज और उम्रे की नियत, तवाफ की दुआएं, सफा मरवा की दुआएं, तरीका और किस किस जगह आपको कौन सी दुआएं पढ़नी है, ज़ियारतों पर कौन सी दुआएं पढ़नी है, सब डिटेल में मौजूद है। ये किताब आपको इंशाअल्लाह ताला हज और उम्रा करने में बहुत मदद फराहम करेगी। ये 7 दानों वाली तस्बीह है जो आपको उम्रे में तवाफ के 7 चक्कर लगाने, सफा मरवा के 7 चक्कर लगाने में मदद करेगी और हज पर तवाफ ज़ियारत जो हज का दूसरा रुकन है, 10 ज़िलहज्जा को बड़े शैतान को 7 कंकरियां मारने के बाद, कुर्बानी के बाद, हल्क करवाने के बाद आप एहराम उतार देंगे और ईद के कपड़ों में जब आप तवाफ ज़ियारत करने जाएंगे तो वहां पर पूरा कंप्लीट उम्रा करेंगे और उस वक्त भी ये 7 दानों वाली तस्बीह आपके काम आएगी। डिजिटल काउंटर तस्बीह रख लें या दानों वाली तस्बीह रख लें, और अगर ये दोनों ना हो तो अपनी उंगलियों पर उस पाक रब ताला की बारगाह अक़दस में खूब मोहब्बत के साथ तस्बीह करें। सुब्हान अल्लाही व बिहम्दिही सुब्हान अल्लाहिल अज़ीम। अपने हैंड कैरी में एक ईद का सूट और टोपी रख लें और ये टोपी आपको तवाफ़े ज़ियारत में काम आएगी। इस टोपी को पहनकर तवाफ़े ज़ियारत करें। ये फ्रेगरेंस फ्री ग्लिसरीन सोप है जिसको हम बगैर खुशबू वाला साबुन कहते हैं। इस साबुन का इस्तेमाल एहराम पहनने के बाद होता है, मतलब हालत एहराम में इसका इस्तेमाल आपको करना है। एहराम पहनने से पहले आप खुशबूदार साबुन इस्तेमाल कर सकते हैं, शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हज और उम्रे के दौरान आप सन ग्लासेस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनको धूप से एलर्जी हो वो अपने साथ सन ग्लासेस लेकर जाएं और जो नजर का चश्मा इस्तेमाल करते हैं उनसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी अपने साथ 2 या 3 नजर के ग्लासेस लाजमी रखें। मिसवाक हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। मिसवाक हालत एहराम में आप इस्तेमाल करें क्योंकि टूथपेस्ट इस खुशबू की वजह से इस्तेमाल नहीं कर सकते। हज उम्रे में अपनी अम्ब्रेला छतरी अपने हैंडबैग में हर वक्त रखें। मीना, मुजल्फा, अरफात और बिलखुसूस शैतान को कंकरियां मारने के दौरान ये छतरी आपके बहुत काम आएगी। तेज धूप हो
तो इसका इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि कोई दूसरा इसकी तीलियों से जख्मी ना हो सके। इसका इस्तेमाल बहुत एहतियात से करें। ये सफरी जानमाज है, इसका वजन बहुत हल्का होता है, इसको आप अपने हर वक्त बैग में रखें। इसका इस्तेमाल जहां आपको मुसल्ला ना नजर आए वहां आप इसको बिछाकर अपनी नमाज बासानी अदा कर सकते हैं। ये एक फोल्डिंग चटाई है, इसका वजन बहुत हल्का है, ये आप अपने बैग में रखें। 10 जिलहज की रात जो आप मुजल्फा में खुले मैदान में गुजारेंगे वहां पर ये चटाई आराम से बिछाकर इसका इस्तेमाल करें। इसमें इसका पिलो भी अटैच है और एक मैंने एक्स्ट्रा पिलो भी रखा है। इसको एयर बैलून कहते हैं, इसमें आप आराम से हवा भर के मुजल्फा में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक छोटा सा कपड़े का बैग है। 10 जिलहज की रात मुजल्फा में जब आप आराम करेंगे तो वहां पर चने के दाने के बराबर आप कंकरियां जमा करेंगे और उसको धोकर इसमें सेव कर लेंगे। टोटल 49 कंकरियां आपको जमरात को मारनी है, थोड़ी आप एक्स्ट्रा भी इसमें रख लें। थर्मास बहुत जरूरी है आपके लिए, इसको आप हर वक्त अपने साथ रखें, इसमें जमजम भरें और खूब जमजम पिएं और खूब दुआएं करें। ये थी वो चीजें जो हज पर आपके इस्तेमाल में आएंगी। उसके साथ आपको एक लेना है हैंड कैरी बैग। ये स्कूल बैग की तरह है, इसमें आप ये सारी चीजें रखकर इसको आप अपनी कमर पर हैंग कर सकते हैं। बहुत अच्छी क्वालिटी का ये बैग खरीदें और इसमें ये तमाम सामान रखें जिसका इस्तेमाल आप हज के दौरान करेंगे। एक अच्छा सा मजबूत सा लगेज बैग खरीदें जिसका वजन हल्का हो, जिसके व्हील मजबूत हो, जिसको आप आराम से चला सकें। इसका इस्तेमाल बहुत होगा घर से एयरपोर्ट, एयरपोर्ट से मदीना या जद्दा एयरपोर्ट, फिर बसेस, फिर होटल्स, हर जगह आपका लगेज बैग आपके साथ सफर करेगा। कोशिश करें मजबूत खरीदें। इसके साथ ही आप खरीदें एक अदद फोल्डिंग बैग जो अच्छी क्वालिटी का हो, जिसकी जिप्स मजबूत हो। इसको आप अपनी लगेज बैग में रख लें क्योंकि अक्सर कुछ फ्लाइट्स में जाते वक्त एक बैग अलाउ होता है और वापसी पर 2 बैग अलाउ होते हैं, तो फिर आपको वहां खजूर और जमजम रखने के लिए दूसरा बैग परचेज नहीं करना होगा। ये बैग उस वक्त आपके इस्तेमाल में आराम से आ जाएगा। एक अच्छा मजबूत हैंग बैग रख लें जिसमें हज उम्रे की किताब, होटल्स कार्ड, मोबाइल फोन, चप्पल का बैग, पासपोर्ट, टिकट, CNIC की कॉपी के 2 सेट बनाएं। एक सेट इस बैग में रख लें और दूसरा अपनी लगेज बैग में रख लें ताकि ओरिजिनल गुम हो जाने की सूरत में आपको दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। एक अदद छोटी चादर रख लें, हज के दौरान थक जाएं, जहां जगह मिले वहां बिछाकर बैठ जाएं। 5 अदद अपनी सूट इस तरह से बैग में पैक करके रख लें ताकि इस्त्री करने की जरूरत ना पड़े। इस्त्री किए हुए सूट इस तरह से रख लें। 4 अदद बनियान रख लें, अंडरवेयर रख लें और एक अदद इस तरह से ट्रैक सूट रख लें। रात में होटल्स में इसको इस्तेमाल करें। 2 अदद छोटे साइज की टॉवल रख लें, इसका इस्तेमाल आप आराम से नहाने के बाद कर सकते हैं। 3 अदद हवाई चप्पल रख लें, इसको कैंची वाली चप्पल भी कहा जाता है। हज और उम्रे के दौरान पांव की उभरी हुई हड्डी और टखने का नजर आना जरूरी है, इसको आप एहराम की हालत में इस्तेमाल करें। और इस तरह से आप चप्पलों का बैग भी रख लें अपने साथ। हरम में जहां पर भी जाएं चप्पलें इसके अंदर रखकर, वहां पर शेल्फ बने हुए होते हैं, वहां पर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ अदद जारबन रख लें और शलवारों में यहीं से डालकर ले जाएं। एक छोटे साइज की मिनी आयरन रख लें जिसका वजन हल्का हो, फोल्डिंग आयरन हो और रोज नहाएं, रोज साफ सुथरे कपड़े पहने, इस्त्री करके कपड़े पहने। जिस तरह आप शादियों में तैयार होते हैं इस तरह से तैयार होकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर जाएं। हरमैन शरीफैन में तवाफ करें, नमाजें अदा करें, साफ सुथरे अच्छे प्रेस करके कपड़ों पर। एक अदद पावर बैंक रख लें ताकि आराम से मोबाइल चार्ज हो जाए आपका। 2 अदद हैंड फ्री रख लें ताकि जब आप अपनी फैमिली से बात करें तो कोई आपकी आवाज से डिस्टर्ब ना हो। वायरलेस हैंड फ्री रख लें और 2 अदद चार्जर रख लें, एक अदद खराब हो जाए तो आप दूसरा यूज कर सकते हैं। ये मल्टी प्लग है हमारे पास, अक्सर वहां पर 3 शू पिन होता है तो वहां पर ये आपके बहुत काम आएगा। मल्टी शू प्लग है ये, इसको रख लें अपने साथ। चंद अदद लॉक रख लें, यहाँ पर 2 लॉक हैं, एक लगेज के लिए और एक हैंड बैग के लिए, और एक लॉक आप एक्स्ट्रा रखें हज के दौरान जब आप मीना में अपना सामान रखकर शैतान को कंकरियां मारने जाएं तो अपना लॉक बैग में लगाकर जाएं। और एक अदद आप कीचेन रख लें उसके साथ ही ताकि आपकी कीज जो है, चाबियां जो हैं वो महफूज रहो। यहाँ पर एक किलिंग फिलिंग मौजूद है हमारे पास, अपने बैग्स को आप रैप कर लें किलिंग फिलिंग से। एयरपोर्ट पर बहुत महंगी होती है इसकी पैकिंग, आप यहाँ से भी पैक करके जाएं अपने बैग्स को और वापसी आए तो अपने बैगों को क्लिंग फ्लिंग कर कर लेकर आए। एक अदद मास्किंग टेप रखें अपने बैग में। इस टेप का फायदा ये होगा कि आप अपने बैग पर ये टेप प्रेस कर दें
اس پر آپ اپنی ڈیٹیلز مینشن کر دیں، اپنا موبائل فون نمبر لکھ دیں، اپنا نام لکھ دیں، اپنا پاسپورٹ نمبر لکھ دیں، تاکہ آپ کو اپنے بیگ سرچ کرنے میں آسانی ہو جائے. اور اگر آپ کا بیگ ہوٹلز یا ایئرپورٹ پر کہیں مس ہو جاتا ہے تو آپ کو آسانی سے مل جائے گا. اور ایک مارکر بھی اپنے ساتھ رکھیں، اور ایک عدد یہ رسی موجود ہے نائلون کی. کلنگ فلنگ کے بعد اپنے بیگ کو چاروں طرف سے باندھ لیں، اور یہ رسی آپ کے مکہ مدینہ میں بھی کام آئے گی. آپ اپنے کپڑے اس پر آرام سے سکھا سکتے ہیں. 2 عدد ہینگر رکھ لیں، کپڑے واش کر کے ہینگر پہ یوز کر سکتے ہیں، استری کر کے بھی یوز کر سکتے ہیں. 1 عدد یہ ویٹ بیلنس ہے ہمارے پاس، لگیج اسکیل کہتے ہیں، یہ رکھ لیں. یہاں سے بھی اپنے بیگس کو جتنا الاؤ ہے اتنا ویٹ لے کے جائیں، اور وہاں سے بھی آپ اپنے آرام سے لگیج کو ویٹ کر سکتے ہیں. 2 عدد آپ ماسک رکھ لیں. اگر آپ کو الرجی ہو جائے تو آپ ماسک یوز کریں تاکہ کوئی آپ سے ڈسٹرب نہ ہو. حالت احرام میں ماسک استعمال نہیں کر سکتے، اس بات کا خیال رکھیے گا. اس طرح سے ایک چھوٹا سا باکس لے لیں، اس میں سوئی دھاگا اور کچھ بٹنز رکھ لیں. اگر ضرورت پڑے آپ کے کپڑوں میں تو آپ اس کو اس وقت یوز کر سکتے ہیں. سرما ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، عصمت سرما ہے، اور آپ سرما لے کر جائیں اپنے ساتھ. اور احرام کی حالت میں سرما نہیں لگا سکتے، آپ ویسے عام دنوں میں اس کا استعمال کر سکتے ہیں. عطر اپنے ساتھ لے کر جائیں، جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر جائیں عطر لگائیں. مسجد نبوی جائیں عطر لگائیں، حرم جائیں عطر لگائیں. احرام کی حالت میں عطر یوز نہیں کر سکتے. کاٹن برڈس رکھ لیں، ٹوتھ پک رکھ لیں، یہ بھی یوز میں آئے گی آپ کے. 1 عدد سیزر رکھ لیں چھوٹے سائز کی، یہ آپ کی مونچھیں وغیرہ سیٹ کرنے کی کام آئے گی. اور دوسرا، خواتین 1 انگلی کے برابر جب بال کاٹیں گی عمرہ ادا کرنے کے بعد، حج ادا کرنے کے بعد، تو وہاں پر بھی یہ سیزر آپ کے کام آئے گی. اس بات کا خیال رکھیے گا کہ نیل کٹر، سیزر اور لگیج اسکیل جو ہمارے پاس ہے، ڈیجیٹل چھری، یہ سب چیزیں جو نوکدار ہیں، پاور بینک، یہ سب آپ کو اپنے لگیج بیگ میں رکھنا ہے. ہینڈ کیری میں جہاز پہ نہیں لے کے جا سکتے. دوسری، آپ ایک چھوٹا سا میرر رکھ لیں، مونچھیں وغیرہ سیٹ کرنے کے کام آئے گی آپ کے، کنگا وغیرہ کرنے کے کام آئے گا آپ کے. 1 عدد وائلٹ رکھ لیں، پیسے وغیرہ رکھنے کے کام آئیں گے. چند عدد ریزر رکھ لیں. ریزر آپ اپنی زیر ناف بال صاف کرنے کی کام آئے گا، غیر ضروری بال صاف کرنے کی کام آئے گا. اور دوسرا، آپ اس کو اپنے بیگ میں رکھ کر حج کے دوران بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ حج کے سارے رکن ادا کر دیں گے احرام اتارنے سے پہلے، آپ اس سے اپنا حلق بھی کر سکتے ہیں حج کے دوران اور عمرے کے دوران. 1 عدد اپنے ساتھ ریزر حج کے بیگ میں بھی رکھ سکتے ہیں. بغیر خوشبو کا 1 عدد ٹیشو پیپر رکھ لیں، یہ ٹیشو پیپر آپ کے کام آئے گا. حج کے دوران آپ کو گرمی لگے، پسینہ آئے، تو آپ اس کو ہلکے ہلکے پسینہ آبزرو کر سکتے ہیں، لیکن کپڑا یوز نہیں کر سکتے. چہرے پہ کپڑا نہیں لگا سکتے حج کے دوران، عمرے کے دوران، اور چہرہ ڈھانپ نہیں سکتے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت. ٹیشو پیپر سے ہلکے ہلکا صاف کر سکتے ہیں. حرم میں کہیں آپ بیٹھے ہیں، کوئی چیز گر گئی تو اس کو بھی ٹیشو پیپر سے صاف کر سکتے ہیں. زاربند دانی رکھ لیں، شلوار میں ڈالنے کے کام آئے گا. 1 عدد آپ فرسٹ ایڈ باکس بنا لیں، اس میں آپ کاٹن رکھ لیں، بینڈیج رکھ لیں، پائیوڈین رکھ لیں، ORS رکھ لیں، پالیفیکس رکھ لیں، کمر درد کی کریم رکھ لیں، اسپاگول رکھ لیں، آنکھ کان ناک کے ڈراپس رکھ لیں، پیناڈول رکھ لیں، کچھ سواب رکھ لیں، سنی پلاس رکھ لیں. ان دا کیس کوئی آپ کو ایمرجنسی ہوئی، کوئی آپ کو چوٹ لگ گئی تو وہاں پر یہ کام آ جائے گا. اس کو آپ اپنے ہوٹل میں ہی رکھیں. اور 1 عدد آپ بام رکھ لیں، سر درد کی بام وغیرہ رکھ لیں. جو آپ سمجھتے ہیں اپنی میڈیسنز پوری رکھیں. جنرل میڈیسنز ہیں، اور اگر آپ جو میڈیسنز کھاتے ہیں اس کے لیے آپ ڈاکٹر کی سلپ اپنے ساتھ رکھیں. جوہر جوشاندہ رکھ لیں. یہ ہیں وہ تمام چیزیں جو ضرورت کی ہیں، آپ ان کو اپنے بیگ میں رکھیں. الومینیم ٹیپ رکھ لیں 1 عدد. الومینیم ٹیپ کا فائدہ یہ ہے، حرمین میں آپ کو زمزم کی بوٹلز ملیں گی. آپ زمزم کی بوٹلز اگر گھر لے کر آنا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح سے زمزم کی بوٹلز کی ٹاپ کو ریپ کر دیں گے تاکہ بوٹل لیکیج نہ ہو، آپ کا بیگ سیف رہے، اور اس طرح سے آپ اپنے لگیج بیگ میں یہ بوٹل رکھ سکتے ہیں. چند عدد سرف رکھ لیں. روز نہائیں، روز کپڑے دھوئیں، اور روز صاف ستھرے کپڑے پہن کر مکہ مدینے کی زیارتیں کریں، نمازیں پڑھیں. چند عدد صابن رکھ لیں، فیس واش رکھ لیں، سن بلاک رکھ لیں، شیمپو رکھ لیں. داڑھی کو شیمپو کرنے کے کام آئے گا، خواتین اپنے بالوں کو شیمپو کر سکتی ہیں آرام سے. مسٹرڈ آئل رکھ لیں، پیٹرولیم جیلی رکھ لیں. حج کے دوران، عمرے کے دوران اکثر تھائی پر ریشز پڑ جاتے ہیں، تو آپ اپنے ہوٹل میں آ کر اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور مسٹرڈ آئل جو ہے یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اس طرح کا اگر ایک باکس اویلیبل ہو تو اس میں آپ ٹوتھ پیسٹ، برش، ضرورت کی چیزیں رکھ سکتے ہیں. اپنے ساتھ کنگا رکھ لیں.
داڑھی وغیرہ کو سیٹ کرنے کے کام آئے گا. ایک چھوٹا صابن رکھ لیں برتن دھونے کے لیے. ایک اس طرح کی فولڈنگ بکٹ لے لیں, فولڈنگ بالٹی لے لیں. وہاں پر آپ کو واشنگ مشین اویلیبل نہیں ہوں گی, آپ اس طرح کی بکٹ لیں اور روز یا ایک دن چھوڑ کر آرام سے اس میں 2 سوٹ آرام سے اس میں واش کر سکتے ہیں. اس کا ویٹ بھی بہت ہلکا ہے اور بہت آرام سے یہ فولڈ بھی ہو جاتی ہے, لگیج میں آ جائے گی آرام سے. ایک عدد نہانے کے لیے آپ اس طرح کا اسپنج رکھ لیں اور اپنے حج اور عمرہ کرنے سے پہلے آپ اچھے سے نہائیں. ایک عدد الیکٹرک کیٹل رکھ لیں, پاؤڈر ملک رکھ لیں, پلاسٹک کے گلاس رکھ لیں اچھی کوالٹی کے, ٹی بیگز رکھ لیں, شوگر چینی رکھ لیں تاکہ آرام سے آپ چائے پئیں, بسکٹس رکھ لیں, خود بھی چائے پئیں اور اپنے ہوٹلز میں جو آپ کے کولیگس ہوں گے ان کو بھی چائے پلائیے. ایک چھوٹی نائف رکھ لیں, فروٹس وغیرہ آپ پرچیز کریں اور فروٹس کاٹ کے آرام سے کھائیں. پلاسٹک کے اسپونز اور پلیٹس رکھ لیں, چپس رکھ لیں, نمکو رکھ لیں, جو آپ کھانا چاہتے ہیں وہ رکھ لیں. کچھ اس طرح کی مٹھائی رکھ لیں اگر آپ پسند کرتے ہیں کھانا. ڈرائی فروٹس کے شوقین ہیں تو ڈرائی فروٹس بھی رکھ لیں اپنے ساتھ. ایک عدد تھرموس رکھ لیں اور اس میں زمزم بھر کے اپنے روم میں رکھیں تاکہ آرام سے اپنے روم میں بھی آپ زمزم پیتے رہیں اور چائے بنانے کے کام بھی آئے گا آپ کو یہ زمزم. ایک اس طرح کی چھوٹی بوٹل رکھ لیں, یہ بہت ایزی ہے, بیگ میں بھی آ جاتی ہے, اس میں بھی زمزم رکھے آپ پانی پی سکتے ہیں. زیارتوں پہ جائیں تو اس طرح کی بوٹلز لے جائیں چھوٹی چھوٹی. ایک اچار رکھ لیں, اچار کی بوٹل رکھ لیں اگر آپ پسند کرتے ہیں کھانا. اچار کھانے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا پیٹ بھی سیٹ رہے گا دوران سفر. چنے رکھ لیں, چنے آپ خود بھی کھائیں اور حرمین شریفین کے کبوتروں کو بھی کھلائیں. تھوڑے سے چنے آپ حج میں بھی لے جا سکتے ہیں اور اگر آپ کو کہیں بھوک لگے تو آپ یہ چنے کھا سکتے ہیں. چپس, نمکو, ڈرائی فروٹس, بسکٹ, اچار یہ سب آپشنل ہیں, جو آپ پسند کرتے ہیں وہ لے جا سکتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں لیڈیز کی. لیڈیز اپنے ساتھ اس طرح کا ایک شولڈر بیگ لے لیں اور اس میں اپنی حج کی ضرورت کی چیزیں لے کر جائیں. اپنا ایک سوٹ رکھ لیں, ایک ایکسٹرا اسکارف رکھ لیں. یہ ایک ٹوپی ہے, اس کو خواتین یوز کرتی ہیں اپنے بالوں کو چھپانے کے لیے. اس کو سر بند بھی کہتے ہیں. خواتین کا احرام ان کے کپڑے ہیں. خواتین یہ سر بند اور اسکارف یوز کرتی ہیں بطور احرام اپنے سر کو کور کرنے کے لیے اور اپنی باڈی کو کور کرنے کے لیے. خواتین گلوز بھی یوز کر سکتی ہیں اور ساکس بھی یوز کر سکتی ہیں, لیکن خواتین اپنا چہرہ نہیں ڈھانک سکتی. کچھ اسٹالرس رکھ لیں اپنے ساتھ. ایک عدد بیگ رکھ لیں, ہینگ بیگ رکھ لیں اپنے ساتھ. اس میں اپنی ضرورت کی چیزیں, اپنے پیپرز, اپنے ڈاکومنٹس, اپنا پاسپورٹ, اپنا ویزا, کرنسی, اپنی پیسے وغیرہ رکھ لیں آرام سے, جو ضرورت کی چیزیں ہیں. ایک عدد بوٹل بھی رکھ لیں اس میں. اور خواتین سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی اپنی ضرورت کی چیزیں اور ضرورت کی میڈیسن لازمی لے کر جائیں جو وہ یوز کرتی ہیں. شوگر, بلڈ پریشر کی جو پیشنٹس ہیں جو حج اور عمرے پر جاتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی اپنے ساتھ بلڈ پریشر کی مشین, اپنے ساتھ گلوکو میٹر, شوگر ٹیسٹ کرنے کی مشین اور اس کی جو اسٹرپس ہیں وہ 2 بوٹلز رکھ لیں. اور انسولین یوز کرتی ہیں تو انسولین کے پین 2 رکھ لیں. انسولین کی 4-5 ریفلز رکھ لیں. اس طرح کی ایک بوٹل لے لیں, اس میں آپ آئس کیوب بھر کر آرام سے لے جا سکتی ہیں. جہاز سے اتریں تو ایئر ہوسٹس سے بول کر اس میں آپ آئس کیوب ڈلوا لیں تاکہ جدہ سے آپ اپنے ہوٹل کا سفر آرام سے طے کر لیں, کیونکہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے وہاں پر. اس طرح سے آپ اپنی ریفلز کو اس طرح سے رکھیں, انسولین کے پین کو اس طرح سے رکھ سکتے ہیں آرام سے. اپنی میڈیسنز اپنے ساتھ رکھیں اور ڈاکٹر کی سلپ اپنے ساتھ لازمی رکھیں. جو میڈیسنز آپ یوز کریں, یہ تھی وہ ضرورت کی چیزیں جو حج اور عمرے پر آپ ساتھ لے جا سکتے ہیں. کوشش کریں جو چیزیں ضرورت کی ہیں وہ لازمی لے کر جائیں, اور کچھ چیزیں آپشنل ہیں. اور خوب دعائیں کریں, مکہ مدینہ میں خوب عبادتیں کریں, حج عمرہ کریں, مدینہ منورہ میں موجود ہوں, روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر جائیں, صلاۃ و سلام پیش کریں. جن لوگوں نے آپ کو دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کے لیے خوب دعائیں کریں. کوشش کریں مکہ میں ایک قرآن پاک پڑھیں اور مدینے میں ایک قرآن پاک پڑھیں. حج کے 5 دنوں کو ہٹا کر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں. پیر کے دن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے. آپ بھی کوشش کریں مکہ مدینہ میں روزہ رکھیں. مدینے میں موجود ہوں تو روز مسجد قباء کی زیارت کریں. مسجد قباء میں 2 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب ایک عمرے کے برابر ہے. روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر جائیں, ریاض الجنہ جائیں, جنت البقیع جائیں, غزوہ احد جائیں, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی قبر مبارک پر جائیں, زیارتوں پر جائیں, خوب عبادت کریں. اور آپ سب سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی حج اور عمرے پر جانے سے پہلے اپنی نماز کسی عالم کو سنائیں.
نماز میں جو بھی غلطیاں ہیں ان کو درست کریں، اور جن کو نماز کا طریقہ نہیں پتا، جن کو نماز پڑھنی نہیں آتی، ان سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی حج اور عمرے پر جانے سے پہلے نماز یاد کریں، نماز پڑھیں، نماز سیکھیں، اور خواتین اور مرد دونوں سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی نماز جنازہ کا طریقہ بھی سیکھیں، نماز جنازہ کی دعائیں بھی یاد کریں، دعائے قنوت بھی یاد کریں، اور تلبیہ بھی یاد کریں۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد ونعمت لک والملک لا شریک لک۔ ذکر و اذکار بھی یاد کریں، کچھ دعائیں یاد کریں، درود و سلام یاد کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنہری جالیوں پہ ایک بہت پیارا درود پاک لکھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین۔ غلاف کعبہ پر بہت خوبصورت کلمات لکھے ہوئے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ان کا ورد کریں، خوب دعائیں مانگیں، اور اپنی دعاؤں میں فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کو ضرور یاد کریں، اور جن جن لوگوں نے آپ کو دعاؤں کا کہا ہے ان سب کے لیے خوب دعائیں کریں، اپنے پیارے مرحومین کے لیے دعائیں کریں، ان کی بخشش و مغفرت کے لیے دعائیں کریں، اپنے ملک کے لیے دعائیں کریں، اپنے مسلمان بھائیوں کی بقا کے لیے دعائیں کریں، تمام مسلمانوں کی بخشش و مغفرت کی دعائیں کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام مسلمانوں کا حج اور عمرہ اپنی بارگاہ میں قبول کریں، جو لوگ حج کر چکے ہیں اس کو بھی قبول کریں، اور جو لوگ حج کرنے جا رہے ہیں اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور تمام حاجیوں کے حج کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و مقبول کرے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو کوئی بھی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہو اور کوئی بھی چیز پوچھنا ہو تو میرا واٹس ایپ نمبر یہاں پر مینشن ہو رہا ہے، آپ اس پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ دعاؤں کی درخواست ہے آپ سب کو میری جانب سے حج بہت بہت مبارک ہو، عمرہ بہت بہت مبارک ہو۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔